حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مسجد اقصی میں انبیاء سارے آ گئے. یہ ہمارے شکیل مدنی سہیل مدنی نے دوڑ دھوپ کر کے پرچار کر کے ان کے بھائیوں نے ان کی فیملی نے اپنے والد گرامی کی سرپرستی میں قاری صاحب کی بڑا پرچار کیا, اشتہار کیا, پروپیگیشن میں رہے. آپ کو تاریخ بتایا, آپ کو جگہ بتایا, آپ کو میرا آنا بتایا, تب آپ یہاں آئے. میرا نبی اچانک جبریل امین کے ساتھ مسجد اقصی پہنچ گئے. نہ اشتہار, نہ پوسٹر, نہ پروپیگنڈا, ساری قبروں سے نبی نکلے کیسے؟ ایک لاکھ چوبیس ہزار انبیاء باہر آئے کیسے؟ کوئی نبی مصر میں ہے, کوئی نبی عراق میں ہے, کوئی سیریا میں ہے, کوئی حجاز میں ہے. دنیا بھر کی الگ الگ ملکوں کی قبروں میں رہنے والے نبی بغیر پوسٹر کے, بغیر اشتہار کے, بغیر انویٹیشن کارڈ کے اپنی قبروں سے نکل پڑے. انہیں جگہ بھی معلوم, وقت بھی معلوم, امام بھی معلوم. ہمیں جب قبروں میں رہ کر نبیوں کا علم غیب ایسا ہے تو سردار انبیاء کا علم غیب کیسا ہوگا؟